أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. بات کرنے والے ہیں جمعرات کے بہت ہی زبردست وظیفہ کے متعلق. انشاءاللہ تعالی یہ وظیفہ کرنے سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، آپ کے دل کی ہر مراد انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین پوری فرمائے گا. جو بھی دعا مانگیں گے خالق کائنات قبول فرمائے گا. چینل کے نئے ویورز سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر. اس جمعرات کے دن اللہ رب العالمین سے خاص دعا ہے کہ جو لوگ بھی پریشان ہیں اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، بیماروں کو اللہ رب العالمین شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ رب العالمین ان کو اچھا روزگار عطا فرمائے، جو لوگ چینل کی ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں، چینل کے ویورز ہیں سبسکرائبرز ہیں، خالق کائنات تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے، تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں نصیب فرمائے. بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے. باوضو ہو کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں. اللہ رب العالمین کا یہ پیارا نام، یا خالقو یا خالقو یا خالقو 21 بار پڑھیں، اول آخر میں 11 11 بار درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کما صلیتا على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. اللهم بارک على محمد كما باركت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. درود پاک پڑھنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ رب العالمین سے دعا کریں. جس مقصد میں کامیابی کے لیے آپ نے وظیفہ کیا ہے، انشاءاللہ تعالی خالق کائنات آپ کی دعا قبول فرمائے گا. اس وظیفہ کے کرنے سے انسان کو قلبی سکون ملتا ہے. اللہ پاک تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے.